أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. فاتحہ شریف پڑھو. میں مائک پیش کرنا آل نبی اولاد علی پیر سید زاہد علی شاہ صاحب دامن برکات قدسیہ آپ دعا فرماتے ہیں. ایک دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں صرف آپ سب حضرات کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں. آپ حضرات نے اپنا بہت سارا قیمتی وقت دیا. اللہ کریم آپ کو ایک ایک لمحے کے عوض دنیا آخرت کی بھلائیاں عطا فرمائے. آپ جتنی محبت سے تشریف لائے اللہ اس محبت کو قبول فرما کے آپ کو دارین کی ساتھ نصیب فرمائے. جتنے بھی عوام اہل سنت تشریف لائے بچے بوڑھے نوجوان مائیں بہنیں بیٹیاں میں سب کا اپنی طرف سے تمام بھائیوں کی طرف سے چشتی برادران کی طرف سے چشتی فیملی کی طرف سے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ کریم سب کو دارین کی ساتھ نصیب فرمائے. نیکسٹ سنڈے کو انشاءاللہ 2 جون کو ختم دسواں صبح 9 بجے انشاءاللہ جس طرح اعلان ہوا ہے پھر سٹارٹ ہوگا اور پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. قبلہ آل نبی اولاد علی عکس سیدی مرشدی حضور ضیال امت پیر محمد کرم شاہ لذری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ دعا فرماتے ہیں. آپ سارے حضرات آمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك. حاکم الحاکمین میرے دوست عوام نے ختم پاک ذکر خیر جو کچھ پڑھا میرے مل کیتا عاجزانہ طور سے تیری بارگاہ دے اندر پیش کرنے اپنے فضل و کرم نا قبول و منظور فرما. جتنے قرآن حکیم پڑھے گئے ذکر و اذکار کیتا گیا میرے گرگر
اپنے فضل و کرم ناپی بارگاہ قبول و منظور فرما رسواب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ وچ ہدیہ تن تحفہ تن نذرانہ تن پیش کرنے قبول و منظور فرما نسل پاک اولاد پاک والدین کریمین صاحبزادے صاحبزادے اہل بیت دی خدمت اندر پیش کرنے قبول و منظور فرما جمی انبیاء کرام جمی صحابہ کرب و بلا دے تمام ایمانہ دی خدمت اندر پیش کرنے قبول و منظور فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنے کلمہ گو دنیا تو چل گئے سب نو مالک دا اجر عظیم عطا فرما دے حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے آج تک جتنے مومنین رخصت ہوتے ہیں سب نے دا اجر عظیم عطا فرما دے اس خاندان دے نکے بڑے جتنے روس ہوتے ہیں سب نے دا اجر عظیم عطا فرما محترم مقام قبلہ چشتی صاحب نے دا اجر عظیم عطا فرما علی قبر روشن فرما درجات اندر بلندی عطا فرما آخرت دیاں منزلاں آسان فرما دے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے قدمین شریفین دے اندر جگہ عطا فرما دے یہ نام یہ اتنا شاہد لغفر لی والوالدی یاول المومنین یوم یقوم الحساب دعا کرو سارے بھائیوں اللہ اتفاق عطا فرمائے انہاں دے علم اللہ علم دینا عمل بھی عمل دینا اخلاص دی نعمت عطا فرمائے ہمیشہ یہ شمع روشن روے یہ درسگاہ آباد روے انہاں دیاں زباناں اللہ دے رسول دے ذکر نال تر رہن تکبر تو غرور تو ریاکاری تو شیطان دے شر تو اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرات حسنتا وقنا عذاب النار مالک تکر محبوب بندے دے ختم کل دے اندر شامل آ تیری رحمت عروج دے ساڈی زندگی بھر دے گناہ معاف فرما دے ساڑیاں بھی آخرت دیاں منزلاں آسان فرما دے ساری دنیا بھی بہتر فرما دے مل کے دعا کرو اللہ ساڈے ملک تے رحم کرے سارے ملک نوں اندرونی بیرونی دشمنوں تو محفوظ فرمائے ملک دا قرض اللہ اپنے خزانیاں چ دور فرمائے مہنگائی تو نجات عطا فرمائے اور ساڈے ملک نوں قیامت تک محفوظ فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و آلہ